अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हर किस्म की तारीफ़ उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए ही सदावार है जो रहमान रहीम है। आइए फिर आज हम इंशाअल्लाह सूरह गाफ़िर और आयत नंबर 35 से शुरू करेंगे। मैं उन लोगों के लिए ये आयतें बता रही हूँ जो अपने आप को सही समझते हैं और क़ुरान मजीद और हदीसों के आगे बढ़ जाते हैं और जो मन धड़क फेक बुक्स लिखी हुई है उसको ही अपना ईमान, अपना दीन बनाए रखे हैं और वही तालीमात आगे पहुंचा रहे हैं। ख़ुद भी कुफ्र कर रहे हैं और आगे भी लोगों को कुफ्र की तरफ ले जा रहे हैं। कसीर तादाद में ये लोग कुफ्र फैला रहे हैं, एलानिया खुला। जैसा कि अभी मैं जिसके लिए मैं बात कर रही हूँ वो है साक़िब शामी। ये बंदा ऐसा बंदा है कि लाखों की तादाद इसके पीछे पागल होकर पीछे जा रही है इसके। और ये फेक, आपको अगर अक्लमंद है तो समझ में आएगा कि इसकी बातें कहाँ जा रही है। इसकी बातें टकराती है कुरान मजीद से। तो आइए हम ये आयतें पढ़ते हैं इंशाअल्लाह कुरान मजीद से, उसके बाद फिर बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो लोग बग़ैर इसके उनके पास कोई दलील आई हो अल्लाह की आयतों में झगड़ते हैं। अल्लाह के नज़दीक और मोमिनों के नज़दीक झगड़ा सख्त नापसंद है। इसी तरह अल्लाह हर मुतकब्बिर सरकश के दिल पर मोहर लगा देता है। देखिए, यहाँ पर एक सवाल हमारे दिमाग में आता है, सबके दिमाग में ये चलता है कि अगर वो लोग गलत है, झूठ है, तो इस कदर उनकी शोहरत कैसे बढ़ रही है और पब्लिसिटी भी कैसे हो रही है और पब्लिक उनकी दीवानी कैसे हो रही है, ये दिमाग में आता है। बेशक आएगा। अल्लाह जिसको मोहर लगा दे, मोहर वाले लोग आपको पता है ना। इसीलिए दिल अगर गुनाह का थोड़ा सा धब्बा पड़ जाता है तो उसको आप तौबा करके मिटाएं। ये लोग कभी तौबा नहीं करेंगे और ये अपने आप को सच और हमेशा हम सही है ये बोलने वाले लोगों में से अगर आप इनको आयतें पढ़ के सुनाओगे ना तो ये लिटरली आपसे झगड़ा करेंगे। हाँ, आप वो बोलेंगे नहीं, हमारे लिए नहीं है ये, हमारे लिए ये आयतें नहीं है, ये कुफ़ारों के लिए है, ये बुतों की आयतें हैं। हाँ, हालांकि बुत किसके बने वो भी अल्लाह ताला ने बता दिया है। उस रब को सब पता है। अल्हम्दुलिल्लाह, आपको हमको पता नहीं है। वो रब्बुल आलमीन को सब पता है कि ऐसी ऐसी कजी निकालेंगे ये लोग, हम सही। तो इनका कोई दीन इस्लाम से वास्ता नहीं है। इसी आयतों में अल्लाह ताला यही तो फरमाता है और यहाँ पर गौर करें, आप गौर करें और अक्लमंद को इशारा काफ़ी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए 36 पढ़ते हैं हम, सूरह गाफिर की 36 आयत पढ़ते हैं। और फ़िरौन ने कहा कि हामान, मेरे लिए एक महल बनाओ ताकि मैं उस पर चढ़कर रास्तों पर पहुँच जाऊँ, यानी आसमानों के रास्तों पर। फिर मूसा के रब को देखूँ और मैं तो उसे झूठा समझता हूँ उसे। और उसी तरह फ़िरौन को उसके अमाले बद अच्छे मालूम होते थे और वो रास्ते से रोक दिया गया था और फ़िरौन की तदबीर तो बेकार थी। और वो शख्स जो मोमिन था उसने कहा कि भाइयों, मेरे पीछे चलो, मैं तुम्हें भलाई का रास्ता दिखाऊंगा। भाइयों, ये दुनिया की ज़िंदगी चंद रोज़ फ़ायदा उठाने की चीज़ है और जो आखिरत है वही हमेशा रहने का मकाम है। जो बुरे काम करेगा उसको बदला भी वैसा ही मिलेगा और जो नेक काम करेगा, मर्द हो या औरत, और वो साहिब ईमान भी होगा, तो ऐसे लोग बहिश्त जन्नत में दाखिल होंगे, वहाँ उनको बेशुमार रिस्क मिलेगा। और ऐ कौम, मेरा क्या हाल है कि मैं तो तुमको नजात की तरफ बुलाता हूँ और तुम मुझे दोज़ख की आग की तरफ बुलाते हो। तुम मुझे इसीलिए बुलाते हो कि अल्लाह के साथ कुफ्र करूं
اور اس چیز کو اس کا شریک مقرر کروں، اس چیز کو مقرر کروں جس کی میرے پاس کوئی دلیل نہیں، اور میں تم کو اللہ کی طرف بلاتا ہوں جو بڑا زبردست اور بڑا بخشنے والا ہے۔ دیکھیے ان کے پاس یہ جو جھوٹے جو لوگ رہتے ہیں، اس سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے کہ بے شک یہ لوگ فرعون جو ہے نا، فرعون کی حد تک جانے والے لوگ ہیں۔ ہاں، اکڑ اتنی رہے گی ان کی کہ اس حد تک جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ دلیل نہیں، بے دلیل بات کرتے ہیں یہ، ان کے پاس دلیل نہیں ہوتی، ان کے پاس گالی ہوتی ہے، ان کے پاس آپ کی جو پرسنل لائف پہ اٹیک کرتے ہیں اور گالی ہوتی ہے اور شنو بولتے ہیں یہ، اور گندی گندی بات کرتے ہیں، دلائل نہیں ہوتے ہیں۔ کیوں؟ دلائل سے جو انسان خالی ہوتا ہے وہی انسان آپ کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کرے گا، اور جس کے پاس دلائل رہیں گے، جس کے پاس قرآن مجید کے ایسے ایسے دلائل آیتیں رہیں گے، سبحان اللہ، پوری قرآن مجید کی اتنی پیاری پیاری آیتیں ہیں، اگر اس پہ آپ نظر ڈالیں گے تو آپ بھٹکیں گے نہیں۔ ایسے لوگوں پر تو آپ سوال کریں گے کہ ارے تمہاری بات تو ٹکراتی ہے، تمہاری مانے یا اللہ کی مانے، تمہاری مانے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مانے، بتاؤ ہم کو، سمجھے؟ اور جب وہ دوزخ میں جھگڑیں گے تو اس میں بھی ہے ذکر، جھگڑیں گے تو چھوٹے لوگ بڑے لوگوں سے کہیں گے ہم تمہاری پیروی کرتے تھے، تو کیا تم ہمارے عذاب کو کچھ دور کر سکتے ہو؟ یہ آیت کافی سارے صورتوں میں پڑھی ہوں کہ جیسے بتاتے ہیں یہ کہ بزرگان دین، اولیاء اکرام، ہمارے مرشد تم کو بچائیں گے، تم دامن پکڑ لو اور تم کو وہ لے جائیں گے۔ خبر سے شروع ہوتا ہے ان کی کہانی جو ہے خبر سے شروع ہوتی ہے، کہ خبر میں یہ جب تک فرشتوں کو نہیں بولیں گے کہ میرے ایک ایک مرید کے ساتھ تم ایسے پیش آنا کہ ان کو تکلیف نہیں دینے کا اور ان کے اوپر خبر کا عذاب نہیں ہونا ہے، تب میری گارنٹی دے دو مجھے، تو میں آگے بات کروں گا۔ یہ کسی کہانی ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، جھوٹی کہانی کالا سانڈ بولتا ہے، سمجھے آپ؟ تو خبر سے شروع ہوتا ہے ان کی کہانی، تو قیامت تک جائے گی، وہاں لے جائیں گے، ہاں شفاعت کریں گے، بزرگ کریں گے، یہ بولتے ہیں یہ، اللہ اکبر۔ تو آپ ابھی بھی عقل ہے، سمجھ جائیے، آپ لوگ عقل ہے، سمجھ جائیے۔ ثاقب شامی کا چہرہ جو ہے نا، یہ بہت ہی ڈاکو قسم کے لوگ ہیں، دین کو نقصان پہنچانے والے لوگ ہیں یہ، اور آپ کو کفر کی طرف لے جا رہے ہیں۔ ابھی سنبھلو آپ لوگ، آنکھ کھولو آپ لوگ، آپ کو اتنا عذاب اللہ کا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے؟ یہ عذاب کی شکل ہے، ایسا عذاب آئے گا کہ آپ کو بچا نہیں سکتے، کوئی نہیں بچا سکتے۔ پکارو ان بزرگان دین کو، پکارو۔ یہ وبا جو پھیلی تھی نا، کووڈ وہ بولو دور کرو، ہاں وہ دور کرتے ہیں نا، مشکلات بھی آسان کرتے ہیں، پریشانی کو حل کرتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، تو وبا دور کرو بولو۔ اسکولز کھلواؤ ان سے عرضی دے کر، بچے تڑپ رہے ہیں، غریب بچے تعلیمات حاصل نہیں کر پا رہے ہیں، غریبی ہے ان کے پاس، سمجھے؟ آن لائن کورسز بھی نہیں کر سکتے ہیں وہ، تو معمولی سی عرضی تو دو، اسکول کھلواؤ، منتری سے، منسٹر سے بات کرو۔ ہاں ہوتا ہے کیا یہ پاکھنڈی بکواس باتیں؟ یہ جو اپاہج لوگ ہیں نا، سر میں اندر یہ دماغ نہیں ہے ان کو، بھوسا گوبر گند بھری ہے، وہی لوگ ان کی باتوں میں آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو عقل دیا، عقل مند کبھی نہیں آئے گا، عقل مند سوچے گا کہ نہیں یہ اللہ سے دور کر رہا ہے، یہ دشمن ہے ہمارا۔ اور انسان میں بھی شیطان بسے ہوتے ہیں، یاد رکھنا ایک بات، ہاں وہ کیسی باتیں کر کے آپ کو لبھائیں گے وہ لوگ، لیکن دین سے دور کریں گے، اللہ سے دور کریں گے۔ ان کا مین ٹارگٹ رہتا ہے کہ اللہ سے، توحید سے دور کر دے، اللہ سے اور توحید سے دور کر دے، یہ ٹارگٹ ہوتا ہے ان کا، تاکہ پبلک عوام جو ہے ہماری گرپ میں آئے، جلدی سے گرپ میں آ جائے، اور ہم جو ان کو بولیں گے وہ اثر کر جائے ان کے دماغ پر۔ اسی لیے توحید کے خلاف بولو، توحید پہ جو تھا ان کے خلاف بولو، اللہ کی تو یہ بڑائی کرتے نہیں، ان کو مزے آتے ہیں بندوں کی بڑائی کرنے میں، سمجھے آپ؟
چلیے ٹھیک ہے، اوائڈ کریں اور ایکسپوز کریں. میری گزارش ہے کہ ہر گھر سے ایک لڑکا ایک لڑکی ہر کوئی ایکسپوز کرتے جائیں ان کو، تاکہ ان کی دکانیں بند ہو اور یہ منہ کالا ہو ان کا، تاکہ ہمارا دین محفوظ رہے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتی ہوں میں، تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.